آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سمبلزیا۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ وہاڑی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی منصور امان کی ہدایات پر وہاڑی تھانہ سٹی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ وہاڑی طارق لودھی پٹھان سے تھانہ سٹی وہاڑی پولیس کی کارروائی، شراب فروش گرفتار، بھاری مقدار میں ولایتی شراب بارآمد، مقدمہ درج۔ منشیات فروشوں کسی رائد کے مستحق نہیں، آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ اسسٹنٹ سب انسپکٹر رمیز فاروق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منصور امان کی ہدایات پر ایس ایچ او تھانہ سٹی محمد اکرام اور اسسٹنٹ سب انسپکٹر رمیز فاروق کی زبردست کارروائی۔ بدنام زمانہ شراب فروش خالد عرف منا ولد طالب حسین سکنا لالہ زار کالونی وہاڑی سے بھاری مقدار میں ولایتی شراب بارآمد، مقدمہ درج۔ اس حوالے سے اسسٹنٹ سب انسپکٹر رمیز فاروق کا کہنا ہے کہ ڈی پی او وہاڑی منصور رحمان کے ویژن کے مطابق منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں بدستور جاری رہیں گی۔ منشیات فروشی میں ملوث عناصر کسی رائد کے مستحق نہیں ہیں۔ منشیات کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے وہاڑی پولیس پرعزم ہے اور اس حوالے سے زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہے۔